اسلامیہ میں پروفیسر ہیں، لیکچرار ہیں، ایک شعری مجموعے کے خالق ہیں، نئی نسل کے بہترین نقاد، کئی تحقیقی اور تنقیدی مضامین لکھا ہے اور خوب لکھا ہے۔ میں انہیں ان کے اس شعر کے ساتھ دعوت دیتا ہوں کہ سمیٹ لیجئے جبریل بالوں پر اپنے، سمیٹ لیجئے جبریل بالوں پر اپنے، یہ آسمان نہیں ہے بشر کی دنیا ہے۔ تشریف لاتے ہیں جناب کوثر مظہری اور آپ حضرات سے التماس کے پرزور تالیوں میں استقبال کریں۔ بہت شکریہ جناب صدر اور نہایت ہی معتبر سامعین، بزم اردو دوحہ قطر کی جانب سے یہ مشاعرہ اور کل سیمینار کا انعقاد ہوا۔ مجھے یہ اندازہ ہوا کل بھی اور آج کہ اس طرح کی سماعتیں، جس کو ہم کہتے ہیں معتبر سماعتیں، وہ اور کہیں جگہ میں نے نہیں دیکھی۔ اس کے لیے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اردو زبان کے تئیں، شعر و ادب کے تئیں آپ کا جو جذبہ ہے وہ دیکھنے اور سمجھنے کو مل رہا ہے۔ آپ سب مبارکباد کے مستحق ہیں، اور جو بھی بزم اردو کے اراکین ہیں، میں تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے بہرحال یہاں آنے کی دعوت دی گئی۔ دو تین شعر کے، کون سی دنیا میں ہوں کس کی نگہبانی میں ہوں، کون سی دنیا میں ہوں کس کی نگہبانی میں ہوں، زندگی ہے سخت مشکل پھر بھی آسانی میں ہوں، کون سی دنیا میں ہوں کس کی نگہبانی میں ہوں، زندگی ہے سخت مشکل پھر بھی آسانی میں ہوں، چاند ہے پانی میں یا بھولے ہوئے چہرے کا عکس، چاند ہے پانی میں یا بھولے ہوئے چہرے کا عکس، ساحل دریا پہ کب سے میں بھی حیرانی میں ہوں، چاند ہے پانی میں، چاند ہے پانی میں یا بھولے ہوئے چہرے کا عکس، ساحل دریا پہ کب سے میں بھی حیرانی میں ہوں۔ اور یہ شعر خاص طور سے عثمانی صاحب، قطرے شبنم کے بھی احسان یاد آنے لگے، قطرے شبنم کے بھی احسان یاد آنے لگے، ہونٹ سوکھے جا رہے ہیں جب سے میں پانی میں ہوں، قطرے شبنم کے بھی، بہت شکریہ، قطرے شبنم کے بھی احسان یاد آنے لگے، ہونٹ سوکھے جا رہے ہیں جب سے میں پانی میں ہوں، کون سی دنیا میں ہوں کس کی نگہبانی میں ہوں۔ اور یہ چاند ہے پانی میں یا بھولے ہوئے چہرے کا عکس، چاند ہے پانی میں یا بھولے ہوئے چہرے کا عکس، ساحل دریا پہ کب سے میں بھی حیرانی میں ہوں۔ اور یہ بہت مشہور زمین ہے، ردیف بدل بدل کے کافی لوگوں نے اس میں غزلیں کہی ہیں۔ یہ تو اچھا ہے کہ دکھ درد سنانے لگ جاؤ، مطلب ہے کہ یہ تو اچھا ہے کہ دکھ درد سنانے لگ جاؤ، ہر کسی کو نہ مگر زخم دکھانے لگ جاؤ، ہر کسی کو نہ مگر زخم دکھانے لگ جاؤ۔ اور یہ شعر کے نیل کے پانیوں رستے میں نہ حائل ہونا، ایک تلمیح ہے لیکن نئے تناظر میں دیکھیں، ملاحظہ کیجئے کہ نیل کے پانیوں رستے میں نہ حائل ہونا، کیا پتہ ضرب کلیمی سے ٹھکانے لگ جاؤ، نیل کے پانیوں، نیل کے پانیوں رستے میں نہ حائل ہونا، کیا پتہ ضرب کلیمی سے ٹھکانے لگ جاؤ، کیا پتہ ضرب کلیمی سے ٹھکانے لگ جاؤ، نیل کے پانیوں رستے میں نہ حائل ہونا، کیا پتہ ضرب کلیمی سے ٹھکانے لگ جاؤ، کتنی مشکل سے تو آئے ہو ذرا ٹھہرو بھی، کتنی مشکل سے تو آئے ہو ذرا ٹھہرو بھی، سہل انداز میں اس طرح نہ جانے لگ جاؤ، سہل انداز میں اس طرح نہ جانے لگ جاؤ، سامنے آؤ تو جیسے کہ گلے تر کوئی، سامنے آؤ تو جیسے کہ گلے تر کوئی، اور تنہائی میں پھر اشک بہانے لگ جاؤ، اور تنہائی میں پھر اشک بہانے لگ جاؤ،
تو یہ شعر کے موسم دل جو کبھی زرد سا ہونے لگ جائے، ممتاز راشد صاحب، موسم دل جو کبھی زرد سا ہونے لگ جائے، اپنا دل خون کرو پھول اگانے لگ جاؤ۔ موسم دل جو کبھی زرد سا ہونے لگ جائے، اپنا دل خون کرو پھول اگانے لگ جاؤ۔ اور یہ شعر کے عقل سمجھائے تو کچھ لاج رکھو اس کی بھی، عقل سمجھائے تو کچھ لاج رکھو اس کی بھی، جب جنوں تیز ہو تو خاک اڑانے لگ جاؤ۔ عقل سمجھائے تو کچھ لاج رکھو اس کی بھی، جب جنوں تیز ہو تو خاک اڑانے لگ جاؤ۔ اور یہ آخری شعر کی بوجھ دل پر ہے ندامت کا تو ایسا کر لو۔ شعر دیکھیے، بوجھ دل پر ہے ندامت کا تو ایسا کر لو، میرے سینے سے کسی اور بہانے لگ جاؤ۔ بوجھ دل پر ہے، بوجھ دل پر ہے ندامت کا تو ایسا کر لو، بوجھ دل پر ہے ندامت کا تو ایسا کر لو، میرے سینے سے کسی اور بہانے لگ جاؤ۔ بوجھ دل پر ہے ندامت کا تو ایسا کر لو، بوجھ دل پر ہے ندامت کا تو ایسا کر لو، میرے سینے سے کسی اور بہانے لگ جاؤ، میرے سینے سے کسی اور بہانے لگ جاؤ۔ نیل کے پانیوں رستے میں نہ حائل ہونا، کیا پتہ ضرب کلیمی سے ٹھکانے لگ جاؤ۔ اجازت ہے تو دو چند اشعار اور سنا دوں۔ منظر چشم جو پرآب ہوا جاتا ہے، منظر چشم جو پرآب ہوا جاتا ہے، چمن دل میرا شاداب ہوا جاتا ہے، چمن دل میرا شاداب ہوا جاتا ہے، وہی قطرہ جو کبھی کنجے سرے چشم میں تھا۔ شعر دیکھیں کہ وہی قطرہ جو کبھی کنجے سرے چشم میں تھا، اب جو پھیلا ہے تو سیلاب ہوا جاتا ہے۔ وہی قطرہ جو کبھی کنجے سرے چشم میں تھا، اب جو پھیلا ہے تو سیلاب ہوا جاتا ہے۔ اس کی پلکوں پہ جو چمکا تھا ستارہ کوئی، شعر دیکھیں، اس کی پلکوں پہ جو چمکا تھا ستارہ کوئی، دیکھتے دیکھتے مہتاب ہوا جاتا ہے۔ اس کی پلکوں پہ جو چمکا تھا ستارہ کوئی، دیکھتے دیکھتے مہتاب ہوا جاتا ہے۔ وہ جو شیریں دہن اس شہر میں آیا ہے میرے، کسی کے نام بھی ہو سکتا ہے یہ شعر، وہ جو شیریں دہن اس شہر میں آیا ہے میرے، اس کا بولا ہوا شہداب ہوا جاتا ہے۔ وہ جو شیریں دہن اس شہر میں آیا ہے میرے، اس کا بولا ہوا شہداب ہوا جاتا ہے۔ گرچہ معلوم ہے گرداب نظر کا دھوکا، گرچہ معلوم ہے گرداب نظر کا دھوکا، پھر بھی یہ دل میرا بیتاب ہوا جاتا ہے، پھر بھی یہ دل میرا بیتاب ہوا جاتا ہے۔ دو تین شعر اور سناؤں گا، اس کے بعد رخصت۔ مجھے معلوم ہو جائے اگر وجہ تباہی بھی، مجھے معلوم ہو جائے اگر وجہ تباہی بھی، تو پھر کافی ہے لڑنے کے لیے تنہا سپاہی بھی۔ مجھے معلوم ہو جائے اگر وجہ تباہی بھی، تو پھر کافی ہے لڑنے کے لیے تنہا سپاہی بھی۔ اب اس ٹوٹی ہوئی دنیا کا لے کر کیا کریں گے ہم، شعر دیکھیے، اب اس ٹوٹی ہوئی دنیا کا لے کر کیا کریں گے ہم، مگر کیا کیجئے آتی ہے یہ خواہی نخواہی بھی۔ اب اس ٹوٹی ہوئی دنیا کا لے کر کیا کریں گے ہم، مگر کیا کیجئے آتی ہے یہ خواہی نخواہی بھی۔ اور یہ شعر کے یہی تاریخ کہتی ہے، یہی تاریخ کہتی ہے مثالی تھی زمانے میں، یہی تاریخ کہتی ہے مثالی تھی زمانے میں، ہماری خاکساری بھی ہماری کج کلاہی بھی۔ یہی تاریخ کہتی ہے مثالی تھی زمانے میں، ہماری خاکساری بھی ہماری کج کلاہی بھی۔ ہمیں تو ناز ہے اس بے سر و سامان ہونے پر، ہمیں تو ناز ہے اس بے سر و سامان ہونے پر، کہ جھکتی ہے حضور فقر و مستی بادشاہی بھی۔ ہمیں تو ناز ہے اس بے سر و سامان ہونے پر، کہ جھکتی ہے حضور فقر و مستی بادشاہی بھی۔ اور یہ آخری شعر کے تنک ظرفی تمہاری دیکھ کر تصدیق ہوتی ہے،
تنک ظرفی تمہاری دیکھ کر تصدیق ہوتی ہے، میری تقلید کرتی ہے تمہاری سربراہی بھی، میری تقلید کرتی ہے تمہاری سربراہی بھی۔ اب اس ٹوٹی ہوئی دنیا کا لے کر کیا کریں گے ہم، مگر کیا کیجئے آتی ہے یہ خواہی نخواہی بھی۔ بہت شکریہ۔ سبحان اللہ۔ نیل کے پانیوں رستے میں نہ حائل ہونا، نیل کے پانی